Hello guys, welcome back to our channel. My name is Manu And my name is Mani. and you're watching दिल से React. react. तो guys, आज हम जिस वीडियो के ऊपर रिएक्ट करने वाले हैं वो है 4 prophets of Allah who are still alive. मतलब 4 अल्लाह के ऐसे prophets जो आज भी जिंदा हैं. तो क्या ये पॉसिबल है? अगर पॉसिबल है तो कौन से हैं वो 4 प्रॉफिट्स जो आज भी जिंदा हैं, जिनको मौत नहीं आई या फिर अल्लाह ने उनको उनकी मौत कबूल ही नहीं की, क्योंकि अल्लाह की रजा ही यही थी. तो देखते हैं इस वीडियो में क्या बताया है. वीडियो का ओरिजिनल लिंक हम डिस्क्रिप्शन में डाल देंगे गाइस, आप उनकी वीडियो को भी देखिएगा और हमें भी सपोर्ट कीजिएगा, हमारे चैनल को भी सब्सक्राइब कीजिएगा. तो चलिए गाइस, बिना देर किए वीडियो को स्टार्ट करते हैं. लेट्स स्टार्ट. बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम. अस्सलामुअलैकुम प्यारे दोस्तों, आज के वीडियो में हम 4 जिंदा नबियों का तज़किरा करेंगे कि वो 4 ऐसे कौन से नबी हैं जिनको मौत नहीं आई. प्यारे दोस्तों, आज से करोड़ों साल पहले अल्लाह ताला ने इस कायनात को तख्लीक फरमाया और फिर हज़रत आदम अलैहिस्सलाम के ज़रिए इस कायनात के अंदर इंसानी ज़िंदगी की बुनियाद रखी. इस तरह अल्लाह ताला ने इस रुए ज़मीन पर बेशुमार कौमों को आबाद फरमाया और इन कौमों की तरफ अपने बेशुमार अंबिया इकराम को मबूस फरमाया. हर एक कौम की तरफ मुख्तलिफ अंबिया इकराम उनकी हिदायत के लिए तशरीफ़ लाए. यहाँ तक कि 1,24,000 कमोबेश अंबिया इकराम इस ज़मीन पर जलवा अफरोज़ हुए. फिर अल्लाह ताला ने अपने प्यारे हबीब हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर नबुव्वत का दरवाज़ा बंद कर दिया. अब क़यामत तक कोई भी नबी इस दुनिया में तशरीफ़ नहीं लाएगा. प्यारे दोस्तों, इस तरह बेशुमार अंबिया इकराम अपने अपने वक्त में अपनी अपनी कौमों की तरफ आए और दुनिया से वापस चले गए. लेकिन 4 अंबिया इकराम ऐसे हैं जो आज भी ज़िंदा हैं और आज भी लोगों की मदद कर रहे हैं और उनको हिदायत की तरफ बुलाते हैं. ये 4 अंबिया इकराम कौन कौन से हैं और अल्लाह ताला ने इन अंबिया इकराम को किस वजह से ज़िंदा रखा है और इनके ज़िंदा रहने की कौन सी वजूहात हैं. अगर आप ऐसी ही इस्लामिक और मालूमात भरी वीडियोस देखना पसंद करते हैं तो हमारे इस चैनल को लाजमी सब्सक्राइब करें. प्यारे दोस्तों, मुख्तलिफ रवायात और अहादीस नबवी की रोशनी में 4 ऐसे अंबिया इकराम का जिक्र मिलता है जिनको अल्लाह ताला ने आज भी ज़िंदा रखा हुआ है. ये 4 नबी कब तक ज़िंदा रहेंगे? प्यारे दोस्तों, पहले नबी जिनके ज़िंदा होने का जिक्र कुरान मजीद में भी मिलता है वो हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम हैं. जब हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम ने नबुव्वत का ऐलान किया और उन्होंने अपने इर्द गिर्द के लोगों को जमा किया और उनको जमा करके बताया कि मैं अल्लाह की तरफ से भेजा हुआ नबी हूँ और मैं दावत हक़ देने के लिए मबऊस हुआ हूँ. लेकिन जिस कौम की तरफ अल्लाह ताला ने हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम को मबूस फरमाया वो कौम यहूदी थी और उनकी किताबों में वाज़े लिखा था कि अल्लाह ताला का एक नबी आएगा जो यहूदियों के दीन को ख़त्म कर देगा. और इसी डर की वजह से यहूदियों ने हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम को कत्ल करने का मंसूबा बना लिया कि अगर हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम ज़िंदा रहे तो हमारे दीन को ख़त्म कर देंगे. चुनांचे हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम अल्लाह ताला के हुक्म के मुताबिक उन यहूदियों को दीन हक़ की तरफ बुलाते रहे और दीन हक़ देते रहे. लेकिन वो बदबख्त कौम आप पर ईमान ना लाई और आपको जुटलाती रही और आप पर ताना कशी करती रही. जब हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम को यकीन हो गया कि ये लोग मेरी किसी बात का यकीन नहीं करेंगे और इसी जहालत पर रहेंगे, तो एक दिन हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम ने सब यहूदियों को इकट्ठा किया और उन सब से कहा, आप लोगों में से कौन है जो अल्लाह ताला के दीन पर ईमान लाता है? तो उनमें से तकरीबन 12 या 19 लोग ऐसे थे जिन्होंने इस बात का इकरार किया कि हम अल्लाह ताला की वहदानियत पर ईमान लाते हैं और हम आपका दीन कबूल करते हैं. आप ही हमारी बख्शिश का ज़रिया बनेंगे. और उन खुश नसीब लोगों के अलावा बाकी तमाम लोग ऐसे थे जिन्होंने दीन कबूल न किया और हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम को उसी तरह जुटलाते रहे और अपने साबिका दीन यानी यहूदियत पर कायम रहे. चुनांचे जब ये चंद लोग हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम पर ईमान ले आए, यहूदियों ने देखा कि लोग अगर इसी तरह हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम पर ईमान लाते रहे तो हमारा दीन ख़त्म हो जाएगा.
کیوں نہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو دعوت حق دینے سے روکا جائے، اور اس طرح تمام یہودیوں نے آپس میں مشاورت کے بعد حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو قتل کرنے کا منصوبہ بنا لیا۔ چنانچہ یہودیوں نے ایک طوطی انوس نامی شخص کو مقرر کیا، وہ شخص حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو قتل کرنے کے لیے آیا۔ ادھر جب طوطی انوس حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے پاس پہنچا اور اس ارادے سے جا رہا تھا کہ میں آپ کو آج قتل کر دوں گا، تو اللہ تعالیٰ نے اپنے فرشتے کو حکم دیا کہ جاؤ اور حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو آسمان کی طرف اٹھا کر لے آؤ۔ وہ فرشتہ اللہ تعالیٰ کے حکم کی تعمیل کرتے ہوئے حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے پاس گیا اور حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو اپنے ساتھ آسمانوں کی جانب لے آیا۔ جب آپ آسمان کی طرف پہنچے تو آپ کی ملاقات آپ کی والدہ یعنی حضرت مریم سلام اللہ علیہا سے ہوئی۔ اس وقت آپ کی والدہ نے آپ کو گلے لگا کر پیار کیا اور آپ نے اپنی والدہ ماجدہ سے فرمایا کہ امی جان، اب ہماری ملاقات روز قیامت ہی ہوگی۔ اس طرح جب حضرت عیسیٰ علیہ السلام آسمانوں کی طرف اٹھائے گئے تو اس وقت آپ کی عمر 33 سال تھی، اور ادھر یہودی باہر کھڑے ہو کر اس شخص کا انتظار کر رہے تھے جس شخص کو انہوں نے حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو قتل کرنے کے لیے بھیجا تھا کہ نہ جانے کب طوطی انوس حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو قتل کر کے باہر آئے گا۔ اس طرح جب کافی دیر ہو گئی تو وہ شخص واپس نہ آیا، تو اس وقت تمام یہودی حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے گھر کی طرف گئے کہ آخر دیکھیں تو صحیح ماجرا کیا ہے۔ انہوں نے ایک شخص کو پایا جس کا چہرہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام جیسا تھا، تو انہوں نے اسے قتل کر دیا، اور قتل کرنے کے بعد انہوں نے دیکھا کہ چہرہ تو حضرت عیسیٰ علیہ السلام جیسا تھا، لیکن یہ ہمارا بھیجا ہوا وہی شخص تھا جس کو ہم نے حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے قتل کے لیے بھیجا گیا تھا۔ یہ ماجرا دیکھ کر تمام یہودی پریشان ہو گئے اور دو گروہوں میں تقسیم ہو گئے، اور تمام یہودی آپس میں لڑنے جھگڑنے لگے، اور اس لڑائی میں بہت سے یہودیوں کا قتل عام ہوا، جس طرح اللہ تعالیٰ نے سورہ نساء میں فرمایا ہے، اور ان کے اس کہنے کی وجہ سے ہم نے اللہ تعالیٰ کے رسول حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو قتل کر دیا، حالانکہ انہوں نے ان کو قتل نہیں کیا اور نہ ہی انہیں سولی پر چڑھایا، مگر ان کے لیے کسی کو حضرت عیسیٰ علیہ السلام کا ہم شکل بنا دیا۔ اور بے شک جو لوگ ان کے بارے میں اختلاف کر رہے ہیں وہ شک میں ہیں اور ان کے پاس کچھ بھی علم نہیں ہے، مگر یہ لوگ گمان کی پیروی کر رہے ہیں، بلکہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو اللہ تعالیٰ نے آسمان کی جانب اٹھا لیا، یقیناً وہ قتل نہیں ہوئے، اور اللہ تعالیٰ بے شک غالب حکمت والا ہے۔ اللہ تعالیٰ نے حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو اپنی حکمت کے ذریعے آسمان کی جانب اٹھا لیا۔ حدیث نبوی میں ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام قیامت سے پہلے زمین پر تشریف فرمائیں گے اور سنت نبوی کے مطابق زندگی گزاریں گے، اور حضرت عیسیٰ علیہ السلام ہی صلیب کو توڑیں گے اور دجال کا جڑ سے خاتمہ کریں گے، اور حضرت عیسیٰ علیہ السلام اس دنیا میں 7 برس تک رہیں گے۔ اللہ تعالیٰ کے دین کو عام فرمائیں گے، آپ کو مدینہ کی سرزمین میں گنبد خضرا میں دفن کیا جائے گا۔ اور جو لوگ یہ عقیدہ رکھتے ہیں کہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام معاذ اللہ قتل ہو گئے یا سولی پر لٹکائے گئے، تو وہ دائرہ اسلام سے خارج ہیں اور وہ کفر کر رہے ہیں۔ پیارے دوستو، اب بات کرتے ہیں دوسرے نبی جن کو اللہ تعالیٰ نے زندگی عطا کی ہوئی ہے، وہ حضرت خضر علیہ السلام ہیں۔ حضرت خضر علیہ السلام ظاہری طور پر اس دنیا میں تب تشریف لائیں گے جب دجال اس دنیا میں ظاہر ہوگا، اور دجال اپنا فتنہ اس دنیا میں پھیلا رہا ہوگا اور دنیا کے لوگوں کو اللہ کے دین سے دور کر رہا ہوگا۔ تو اس وقت حضرت خضر علیہ السلام لوگوں کو اللہ کے دین کی طرف بلائیں گے، اللہ کی وحدانیت کی طرف بلائیں گے، لوگوں کو نیکی کی طرف بلائیں گے، اور لوگوں کو کہیں گے کہ نیک کام کرو، برے کاموں سے باز آ جاؤ۔ ایک دوسری روایت میں آتا ہے کہ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اپنے صحابہ کرام کو حضرت خضر علیہ السلام کا قصہ سنا رہے تھے کہ آپ نے فرمایا کہ حضرت خضر علیہ السلام کا باپ ایک بادشاہ تھا۔ حضرت خضر علیہ السلام کو بادشاہت سے نوازنا چاہتا تھا، لیکن حضرت خضر علیہ السلام کو دنیا کی بادشاہت پسند نہ آئی، اور آپ علیہ السلام نے دنیا کی سلطنت کو لینے سے انکار کر دیا۔ آپ نے اپنے والد گرامی سے کہا کہ میں اس دنیا کی سلطنت نہیں لینا چاہتا، تو اس طرح آپ اپنے والد سے ناراض ہو کر جنگلوں کی طرف چلے گئے، اور جہاں پر انہیں کوئی بھی نہ ڈھونڈ سکا
اور وہاں آپ عبادت الہی میں مصروف ہو گئے، اور اسی دوران آپ کا گزر ایک آب حیات کے چشمے کے قریب سے ہوا، اور چشمے سے پانی پی کر آپ تا حیات زندہ رہنے میں کامیاب ہو گئے، اور آپ کا تا حیات زندہ رہنے کا ذکر کافی روایات میں ملتا ہے۔ حضرت انس رضی اللہ تعالی عنہ نے ایک روایت نقل کی ہے کہ جب اللہ تعالیٰ کے پیارے نبی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا ظاہری انتقال ہوا تو ایک بزرگ سارے مجمع سے ہوتا ہوا حضور انور حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے جسم اطہر کے پاس آ کر رک گیا، اور اس شخص نے کچھ پڑھا اور پھر واپس چل دیا۔ تو اس کے جانے کے بعد وہاں موجود صحابہ اکرام نے پوچھا کہ یہ شخص کون تھا؟ اس مجمع میں سے کوئی بھی اس کو نہ جانتا تھا۔ تو اس وقت حضرت علی علیہ السلام بولے کہ میں اس شخص کو جانتا ہوں، یہ حضرت خضر علیہ السلام ہیں۔ حضرت خضر علیہ السلام اللہ تعالیٰ کے حکم سے مصیبت زدہ لوگوں کی رہنمائی کرتے ہیں، اور حضرت خضر علیہ السلام لوگوں کی اصلاح کر کے ان کو اللہ تعالیٰ کے حکم کے مطابق زندگی بسر کرنے کا حکم دیتے ہیں، اور آپ بہت ہی نیک اور خدا ترس انسان ہیں۔ اور بعض روایات کے اندر یہ بھی آتا ہے کہ حضرت خضر علیہ السلام کا ذکر حضرت ذوالقرنین کے ساتھ میں ہوتا ہے۔ پیارے دوستو، حضرت عیسیٰ علیہ السلام اور حضرت خضر علیہ السلام کے بعد تیسرے زندہ نبی جن کا ذکر قرآن مجید میں 2 جگہ پر موجود ہے وہ حضرت الیاس علیہ السلام ہیں۔ جس طرح کے تفاسیر میں بیان کیا گیا ہے کہ حضرت الیاس علیہ السلام کو ایک نورانی گھوڑے پر بٹھا کر آسمانوں کی طرف لے جایا گیا، اس بات کا تذکرہ حضرت انس رضی اللہ تعالی عنہ ایک روایت میں کرتے ہیں اور فرماتے ہیں کہ میں اور حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ایک پہاڑ سے گزر رہے تھے، اور وہاں سے گزرتے ہوئے ایک آواز سنائی دی کہ اللہ تعالیٰ مجھے بھی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا امتی بنا دے۔ یہ آواز سنتے ہی اللہ تعالیٰ کے نبی نے مجھے حکم دیا کہ اے انس، اس آواز کا پتہ لگاؤ یہ کون ہے۔ تو حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان کرتے ہیں کہ میں جب پہاڑ کے اندر گیا تو میں نے دیکھا ایک سفید پوش بزرگ اللہ تعالیٰ کی عبادت میں مشغول تھا، اور جب اس شخص نے مجھے دیکھا تو کہا اے بندے، تو محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا صحابی ہے؟ تو حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا کہ جی ہاں۔ تو اس بزرگ نے کہا کہ میرا سلام حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو پہنچا دو، اور حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بارگاہ میں عرض کرنا کہ حضرت الیاس علیہ السلام آپ سے ملنا چاہتے ہیں۔ اور میں واپس آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے پاس آیا۔ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بارگاہ میں حضرت الیاس علیہ السلام کا پیغام پیش کیا، سلام پیش کیا، تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے مجھے اپنے ساتھ لیا اور حضرت الیاس علیہ السلام سے ملنے کے لیے چل پڑے۔ جب آپ حضرت الیاس علیہ السلام کے پاس پہنچے تو میں ان سے کچھ دور کھڑا ہو گیا، تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اور حضرت الیاس علیہ السلام کافی دیر تک آپس میں باتیں کرتے رہے۔ تو اس دوران ان پر آسمان کی طرف سے کھانا نازل ہوا، تو اس وقت حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے مجھے بھی اپنے پاس بلا لیا، اور اس طرح ہم تینوں نے مل کر کھانا کھایا۔ کھانا ختم ہوا تو میں نے دیکھا کہ ایک سفید پرندہ آسمان سے نیچے کی طرف آ رہا ہے، اور وہ پرندہ حضرت الیاس علیہ السلام کے پاس آ گیا۔ حضرت الیاس علیہ السلام اس پرندے پر سوار ہوئے اور آسمان کی جانب چلے گئے۔ بعض علماء اکرام نے لکھا ہے کہ حضرت الیاس علیہ السلام اور حضرت خضر علیہ السلام ہر رمضان میں بیت المقدس میں تشریف لاتے ہیں اور وہاں پر روزے رکھتے ہیں، اور حج کے موقع پر حج بھی ادا کرتے ہیں، اور یہ دونوں نبی مختلف مقامات پر مصیبت زدہ انسانوں کی مدد کرتے ہیں۔ تو پیارے دوستو، اب بات کرتے ہیں چوتھے نبی کی جو آج بھی زندہ ہیں، وہ ہیں حضرت ادریس علیہ السلام، جن کے زندہ ہونے کا ذکر بہت سی روایات میں ملتا ہے۔ جس طرح اللہ تعالیٰ سورہ مریم میں ارشاد فرماتا ہے کہ وہ ایک نیک اور پرہیزگار انسان اور نبی تھے، اور اللہ تعالیٰ نے حضرت ادریس علیہ السلام کو جنت میں اٹھا لیا۔ پیارے دوستو، شب معراج کی رات چوتھے آسمان پر حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ملاقات حضرت ادریس علیہ السلام سے ہوئی تھی، اور بعض روایات میں یہ ذکر ملتا ہے کہ حضرت ادریس علیہ السلام زمین کی سیر و سیاحت کے ساتھ ساتھ اللہ تعالیٰ کے ذکر میں مشغول رہتے ہیں۔ حضرت ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ حضرت ادریس علیہ السلام ایک درزی کا کام کیا کرتے تھے، اپنے کام کے ساتھ ساتھ وہ اللہ تعالیٰ کا ذکر بھی کرتے تھے۔ جب شام ہوتی تو آپ کی نیکیاں بے تحاشا
तमाशा हो जाती। हज़रत इदरीस अलैहिस्सलाम की नेकियां ज़मीन पर रहने वाले हर शख्स से ज़्यादा हो जाती और आपकी नेकियां अल्लाह ताला की बारगाह में जमा हो जाती। हज़रत इदरीस अलैहिस्सलाम को इस तरह आसमान की जानिब ज़िंदा उठा लिया गया। एक दूसरी रिवायत में ज़िक्र मिलता है कि एक बार मलकुल मौत हज़रत इदरीस अलैहिस्सलाम की बारगाह में हाज़िर हुए तो हज़रत इदरीस अलैहिस्सलाम ने उन्हें कहा कि मुझे मौत का जायका चखना है। चुनांचे आपके कहने पर मलकुल मौत ने आपकी जान निकाल ली और फिर अल्लाह ताला के हुक्म से आपको ज़िंदा कर दिया। आपने कहा कि मैं दोज़ख को देखना चाहता हूँ, मैं जन्नत की सैर करना चाहता हूँ, तो आपके कहने पर फरिश्ते ने आपको दोज़ख दिखाई, फिर उसके बाद जन्नत की सैर करवाई और फिर बाद में अल्लाह के हुक्म से आपको जन्नत में दाखिल कर दिया गया। हज़रत इदरीस अलैहिस्सलाम ने फ़ैसला किया कि अब मैं यहीं पर रहना पसंद करूँगा और इस तरह आपको फिर जन्नत में ही रहने दिया गया। तो प्यारे दोस्तों, हज़रत इदरीस अलैहिस्सलाम वो चौथे नबी हैं जो कि आज भी ज़िंदा हैं और जन्नत में मौजूद हैं। उम्मीद है कि हमारी आज की वीडियो आपको ज़रूर पसंद आई होगी। वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर कीजिएगा और मज़ीद इस तरह की वीडियोज़ के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा। अल्लाह ताला से दुआ करते हैं कि अल्लाह ताला हमें अपनी फर्माबरदारी में ज़िंदगी गुजारने की तौफीक अता फरमाए, आमीन। तो गाइस वीडियो काफी इंटरेस्टिंग थी। आज हमें पता चला कि कौन से वो 4 नबी हैं जो आज भी जिंदा हैं। तो एंड गाइस सॉरी, पहले मैं हाँ। आपको बोलना चाहूंगी मेरी तबीयत आज भी कुछ ज्यादा अच्छी ठीक नहीं है, है इनकी तबीयत आज तो आपको। प्लीज बेयर करना अगर आप लोगों को कुछ भी गलत लगा हो तो। बिल्कुल, एक्चुअली इनको थोड़ा फीवर है आज हाँ, एंड कोल्ड भी काफी हो मेरी रखा है। इम्यूनिटी काफी डाउन हो चुकी है। हाँ, आजकल ये थोड़ा ना तबीयत इनकी ऐसे ही चल रही है आज, तो प्लीज आप इनके लिए भी दुआ कीजिएगा ताकि इनकी हेल्थ सही रहे। तो चलिए गाइस वीडियो की बात करते हैं। तो जो 4 जिंदा नबी थे वो थे, पहले थे हजरत ईसा अलैहिस्सलाम, दूसरे हाँ। थे हजरत खिजर अलैहिस्सलाम, तीसरे थे हजरत इलियास अलैहिस्सलाम और चौथे थे हजरत इदरीस अलैहिस्सलाम। ठीक है, तो जो पहले थे जो जिंदा जो नबी जो आज भी हैं वो थे, वो हमारे लिए शॉकिंग था ये कि हाँ, हजरत मतलब ईसा अलैहिस्सलाम जिनको हम जीसस क्राइस्ट भी जीसस क्राइस्ट भी बोलते हैं, बोलते हैं। हाँ वो आज भी जिंदा है। हाँ, लोग सोचते हैं उनको सूली पे लटका लटका दिया दिया गया था। लेकिन किताबों में भी यही लिखा हुआ है। किताबों में भी यही लिखा हम्म। हुआ है, लेकिन सच्चाई ये है कि वो आज भी जिंदा है और वो आसमानों की सैर करते हैं। नहीं, वो जब जैसे जो यहूदी थे ना उनके हाँ। उन्होंने क्योंकि वो लोगों को अल्लाह के दीन पे चलने की सलाह देते थे और लोग उनको फॉलो बड़े करने लग गए थे। तो यहूदियों ने सोचा कि इनको मारना पड़ेगा, नहीं तो यहूदियों की तानाशाही मतलब खत्म हो जाएगी। नहीं, तो कुरान में ये लिखा गया था कि यहूदियों में एक ऐसे नबी आएंगे जिसकी वजह से यहूदियों का अंत होना नहीं तो शायद निश्चिंत है, तो यहूदियों ने उनका अंत करना सोचा। तो वही बोल रहा हूँ ना, क्योंकि वो लोगों को अल्लाह के दीन की दीन तरफ पे लेके चला जा रहे रहे थे। हाँ। तो उन्होंने सोचा कि उनका खात्मा करते हैं। उनको खात्मा के लिए उन्होंने एक बंदा हायर किया। तो वो जो बंदा हायर किया, तो जिस दिन उनको मौत मारने वाला था ना वो बंदा हजरत ईसा अलैहिस्सलाम को, उसी दिन अल्लाह ने अपना एक वो भेजा, फरिश्ता भेजा। वो फरिश्ते ने ईसा अलैहिस्सलाम को आसमान की तरफ उठा हाँ। लिया था। तो जब वो आसमान की तरफ उठे ना, तो वहां अपने अपने आई थिंक अम्मी जान से भी मिले थे। हाँ, अम्मी जान हाँ, से भी मिले थे। उन्होंने बोला कि मैं अब आपको जब लास्ट टाइम आएगा, हाँ, जब क़यामत होगी तब मिलूंगा अब मैं। क़यामत के दिन मिलूंगा मैं आपको। बिल्कुल सही बात है। तो वो तो क्योंकि अल्लाह ने उनको अपने पास बुला लिया था। वो मतलब इसका मतलब ये है कि हजरत ईसा अलैहिस्सलाम की मौत नहीं हुई थी। वो जिसकी मौत हुई थी ना, क्योंकि काफी देर से वो बंदा आ ही नहीं रहा था उनको मारने को, जो यहूदियों ने भेजा था उसको मारने के लिए, मतलब हजरत ईसा अलैहिस्सलाम को। जब उन्होंने देखा तो वो सेम वही बंदा था जैसी ईसा अलैहिस्सलाम की उस टाइम फेस था। तो उन्होंने उसको मार दिया और उसको सूली पे चढ़ा दिया। ईसा अलैहिस्सलाम समझ के उस बंदे को मार दिया, जिसको मारने के लिए ईसा अलैहिस्सलाम को मतलब ईसा अलैहिस्सलाम को मारने के लिए जिस बंदे को भेजा था, उसी को मार के उन्होंने सूली पे लटका दिया। तो पहले पैगंबर हैं, जो पहले जो नबी हैं जो जिंदा हैं, वो हैं हजरत ईसा अलैहिस्सलाम। जो दूसरे हैं, जो दूसरे नंबर है हजरत खिजर अलैहिस्सलाम। तो जो हजरत खिजर अलैहिस्सलाम है, उनका जो बताया गया है कि ये तब दुनिया में आएंगे जब दज्जाल का खात्मा करने के लिए आएंगे। अच्छा गाइस, एक चीज और बताइए कि दज्जाल कौन है? क्या है? कौन है दज्जाल? क्या हमें इसके ऊपर वीडियो करनी चाहिए? अगर करनी चाहिए तो आप बताइएगा कि पहले थोड़ा हमें ब्रीफ में बताइएगा कि दज्जाल है कौन, इसका क्यों बार बार जिक्र आ रहा है जो इस वीडियो में। तो उन्होंने बताया कि दज्जाल का खात्मा करने के लिए हजरत खिजर अलैहिस्सलाम आएंगे, तो और वो आने के बाद 7 सालों तक रहेंगे। तो जो खिजर अलैहिस्सलाम थे, उनके जो फादर थे वो बादशाह थे,
وہ ان کو اپنی طرف بنانا چاہتے تھے, اپنی بادشاہی دینا وہ چاہتے تھے کہ وہ بادشاہی لیں, لیکن انہوں نے دنیا کی بادشاہی چھوڑ کے اللہ کی عبادت کرنا زیادہ صحیح سمجھا. ایگزیکٹلی. تو وہ پھر جنگلوں کی طرف چلے گئے تھے, تو وہاں وہ جھرنوں وغیرہ کو انہوں نے پانی پیا, وہ پانی پی کے زندہ رہے, تو اللہ نے ان کو اپنے پاس بلا لیا تھا, جنتی بنا دیا تھا. تو تھرڈ نمبر پہ آتے ہیں حضرت الیاس علیہ السلام. تو حضرت الیاس علیہ السلام کا بھی ایسا تھا, انہوں نے بتایا کہ جو حضرت الیاس علیہ السلام ہے وہ تب آئیں گے جب دجال کا اس دنیا میں انٹری ہوگی, جب آئی تھنک پتہ نہیں دجال کا جنم ہوگا یا پھر اس دنیا میں آئے گا. وہ آئی تو میرے کو دجال کوئی ظالم بندہ لگ رہا ہے, تو مجھے بھی ایسے ہی لگ رہا ہے کہ وہ کوئی ظالم کوئی بندہ جیسے ہے. فرعون ٹائپ لگ رہا ہے. تو بتائیے گائز, تو وہ جب دجال آئیں گے تبھی وہ حضرت حضرت الیاس علیہ السلام آئیں گے, اور حضرت الیاس علیہ السلام کو بھی جنتی ہی بنایا تھا اللہ جی نے, اللہ نے ان کو جنتی بنایا تھا اور ان کو جنت کا بادشاہ بنایا تھا. اور ایک بات ہمیں اور پتہ چلی کہ جب معراج کا واقعہ تھا, معراج کے سفر میں پروفٹ محمد کو جو انہوں نے 7 آسمان کا سفر کیا تھا, چوتھے جو آسمان میں جو ملے تھے ان کو حضرت الیاس علیہ السلام ہی ملے تھے. نہیں فوری ہم الیاس علیہ السلام کے, ہاں, تو چوتھے سفر میں فوری کیا بولتے ہیں اس کو, چوتھے آسمان میں ان کو جو دروازے پہ ملے تھے حضرت الیاس علیہ السلام. سوری گائز اگر میں کچھ غلط ہوا, میں نے غلط بولا پلیز کمنٹ میں ہمیں گائیڈ کر دینا. تو جو فورتھ جو نبی ہیں جو زندہ ہیں آج بھی, وہ ہیں حضرت ادریس علیہ السلام. جو حضرت ادریس علیہ السلام ہیں ان کا بھی ایسا ہی تھا, وہ بھی اللہ کے پیارے مطلب بھیجے ہوئے نبی تھے. ان کو بھی اللہ نے ان بتایا تھا کہ وہ گھوڑے پہ سوار ان کو آسمانوں کی طرف لے جایا گیا تھا. تو یہ تھے 4 نبی جو آج بھی زندہ ہیں, جو ہمارے لیے بڑا شاکنگ تھا. تو گائز اسی گڈ نوٹ کے ساتھ ہم اس ویڈیو کو اینڈ کرتے ہیں. ویڈیو کافی انٹرسٹنگ تھا. ملتے ہیں ہم نیکسٹ ویڈیو میں, تب تک آپ لوگ اپنی فیملی کا خیال رکھیے, اپنے بچوں کا خیال رکھیے, ہیلدی رہیے, اچھا کھائیے, اچھا پائیے. ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں, تب تک کے لیے سائننگ آف.